الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کو جادو، جنات، تویز دھاگے، یہ تو بنا اس بلّہ کسی نے کالا علم کیا ہو، اس کا توڑ بتانے کا آپ کو طریقہ بتاؤں گی۔ آپ نے کیا کرنا ہے، سات نمازیوں کے وضو کا پانی، سات نمازیوں کے وضو کا پانی آپ نے لے لینا ہے۔ اور نمازی وہ ہو جنہوں جو مکمل پانچ وقت کی نمازیں پڑھتے ہوں، ایک بوتل میں جمع کر لیں اور اس پر 100 مرتبہ سورہ یاسین کی آیات نمبر سلام قول مرب رحیم پڑھ کر دم کریں۔ 100 مرتبہ سورہ یاسین کی آیات مبارکہ سلام قول مرب رحیم پڑھ کر آپ نے دم کرنے ہیں۔ اور 7 چھوارے، جنہیں کھجور بھی کہا جاتا ہے، اور وہ خشک ہو جائے تو پھر وہ چھوارے کہلاتے ہیں، 7 چھوارے آپ نے لینے ہیں۔ اور ان میں سے ہر ایک چھوارے پر آپ نے آیات مبارکہ 12 سے 12 مرتبہ آپ نے پڑھ کر دم کرنا ہے۔ 12 سے 21 مرتبہ جنہیں آپ پڑھ لیں زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ اگر 12 پڑھ سکتے ہیں تو 12 دفعہ، اگر 21 دفعہ پڑھ سکتے ہیں تو دونوں آپشن آپ کو دی ہوئی، آپ کی مرضی ہے۔ تو 21 مرتبہ، یا بہتر یہی ہے کہ زیادہ پڑھیں تو زیادہ نایاب ہے، پڑھ کر آپ دم کریں۔ مریض کو عصر اور مغرب کے درمیان ایک ایک چھوارا کیا، اس وقت مخلوقات جو ہوتی ہیں جتنا بھی جادو ہوتا ہے متحرک ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو چھوارا آپ نے کھلانا ہے۔ پانی کا بوتل جو آپ کو وضو کا پانی جو آپ کو اکٹھا کرنے کے لیے کہا تھا، وہ پانی بھی آپ نے ان کو پلانا ہے، وہ پانی بھی آپ نے ان کو پلانا ہے۔ اچھا، ایک اور اس میں آ جاتا ہے کہ آپ نے جو وضو کے پاؤں کا پانی نہیں لینا، ٹھیک ہے، پاؤں کا پانی نہیں لینا۔ اور جیسے کلی ہوتی ہے، اس کا ناک صاف کا پانی، صرف جو حصے دھلتے ہیں بس وہ پانی آپ لیں گے۔ بازو، چہرہ مبارک، ٹھیک ہے، کوہنیوں کا، ہاتھ کا، ٹھیک ہے، ان تینوں چیزوں کا پانی آپ لیں گے، بشرطے وہ 5 وقت کے نمازی ہوں، ٹھیک ہے۔ اگر یہ بھی نہیں کر سکتے، نمازیوں کے پانی نہیں لے سکتے، کم از کم 7 مسجدوں کا پانی آپ لیں گے، 7 مسجدوں کا پانی آپ لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو پھر یہ نقش مسلط جو سکرین پر آپ کے سامنے ایک نقش چل رہا ہے، یہ آیت مبارک کا ہی نقش ہے، تو مریض کے گلے میں آپ نے یہ ڈالنا ہے۔ اور جس ٹائم آپ عمل کرو گے، پہلے نقش لکھ کر، اول آپ دروشی پڑھ کر یہ نقش لکھ کر آپ ڈالیں، انشاءاللہ الحمدللہ جتنا بھی جادو ہوگا تمام جادو کے اثرات جو ان سے ہیں ختم ہو جائیں گے۔ اور اپنے گھر میں بھی چھڑکاؤ کریں، گھر سے ظاہر ہے گھر کے اوپر بھی بہت سخت جادو کیا جاتا ہے، تو وہ گھر کا بھی جو جادو ہے وہ ختم ہو جائے گا الحمدللہ۔ آپ یہ عمل ضرور کیجیے گا اگر آپ اس مصیبت میں ہیں، اس پریشانی میں ہیں، تو اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر آپ کو میرا چینل پسند ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ ہماری مدد کی جائے، میرے چینل پہ بہت اچھے وظائف اور اس طرح کی بہت نایاب باتیں، وظائف، ذکرات اور امیات کے بارے میں آپ کو بتایا جاتا ہے۔ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔